बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर रेहान मुनव्वर, एपी इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन एंड काउंसलिंग ह्यूस्टन ऑफिस से एक बार फिर हाजिर है। आज इतवार का दिन है और मई की 17 तारीख और सन 2020 है। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर अपनी बात स्टार्ट करूंगा उससे पहले मैं चाहूंगा कि एक हमारे कॉमन बीमारी जिसके बारे में लोग को पता ही नहीं है कि वो क्या बीमारी है, और एक आम आदमी जो कि इस बीमारी के अंदर मुब्तला होता है वो अपने आप को समझता है कि वो नॉर्मल है, जिस यानी कि शिज़ोफ्रेनिया। शिज़ोफ्रेनिया के अगर हम कॉमन सिम्टम्स की तरफ आ जाए तो इसमें सबसे पहले एक उसका जो बिहेवियर चेंज होता है, उसके अंदर वो सोशल आइसोलेशन के अंदर चला जाता है, डिसऑर्गेनाइज बिहेवियर के अंदर चला जाता है, एग्रीगेशन एग्रेशन के अंदर आ जाता है, एजिटेशन के अंदर आ जाता है। उसकी जो है हॉस्टिलिटी इंक्रीज हो जाती है, रिपीटेटिव मूवमेंट करने लगता है, अपने आप को सेल्फ हार्म पहुंचाता है, और लैक ऑफ जो है उसको रिस्ट्रेन होता है। उसके अलावा कॉग्निटिव चेंजेस के अंदर जो है उसके थॉट के जो डिसऑर्डर्स होते हैं, उसको तरह तरह के डेल्यूजन आते हैं, उसको एमनीजिया हो जाता है, उसको वो बिलीव करता है कि जो भी छोटे मोटे वाकयात जो हो रहे हैं वो उसकी अपनी पर्सनल जिंदगी के अंदर हो रहे हैं, और उनको वो बड़ा चढ़ा करके वो पेश करता है। उसको डिसोरिएंटेशन में होता है, वो कंफ्यूजन के अंदर आता है, उसकी हर चीज के अंदर जो है वो स्लोनेस होनी शुरू हो जाती है, और उसको जो है फॉल्स बिहेवियर आते हैं कि वो बहुत सुपीरियर या बहुत बड़ा है। उसके अलावा उसके मूड के अंदर चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं, यानी कि वो बहुत ज्यादा एंगर फील कर रहा होता है, उसको एंजाइटी होती है, उसको एपेथी होती है, लॉस ऑफ जो है उसको इंटरेस्ट होता है, उसका मूड जो है कभी बहुत ज्यादा हाइपर हो जाएगा, एलिवेटेड हो जाएगा, और कभी वो जो है बहुत ज्यादा जो है लो मूड के अंदर आ जाएगा। उसके अलावा जो है उसके इनअप्रोप्रिएट इमोशनल रिस्पॉन्सेज होते हैं। फिर उसके बाद उसको साइकोलॉजिकल चेंजेस के अंदर उसको तरह तरह के हेलुसिनेशन होते हैं, पैरानोरिया होता है, उसको आवाजें सुनाई दे रही होती हैं कि भाई ये तुम काम करो, तुम ये काम कर सकते हो, और तुम इसी काम के लिए पैदा हुए और किसी के बस की बात नहीं है। वो डिप्रेशन, कभी कभी वो जब वो काम जो वो करना चाह रहा होता है जो कि इलॉजिकल होता है और वो काम नहीं हो सकता है, जब नहीं कर पाता है तो वो डिप्रेशन में चला जाता है, उसके अंदर एक खौफ आने लगता है, फियर आने लगता है, वो जो है डेल्यूजन के अंदर चला जाता है, और जो रिलीजियस लोग होते हैं वो रिलीजियस डेल्यूजन के अंदर चले जाते हैं। फिर उसके बाद उसके अंदर स्पीच के अंदर होता है, सर्कमफेशियल स्पीच होती है, स्पीच या तो बहुत तेज बोलेगा या फिर बहुत स्लो हो जाएगा, और लास्ट में जो है वो फटीक फील करने लगता है, थकावट फील करने लगता है, उसके अंदर इमोशन जो है उसको जो है बहुत लेस हो जाते हैं, और आखिर में मेमोरी जो है उसकी जो है लॉस होनी शुरू हो जाती है। यहाँ पर शिज़ोफ्रेनिया की जो अलामत बताने की मुझे ज़रूरत पेश आई, वो इसलिए पेश आई कि आजकल जिस तरह से हमारे यहाँ जो चीज़ें चल रही हैं, सिंध गवर्नमेंट, वफाकी गवर्नमेंट, वज़ीर, वज़ीर आला, प्राइम मिनिस्टर, मीडिया, सहाफ़ी, सनतकार, ताजिर, हर तरह के लोग, डॉक्टर्स, वकील, हर तरह के लोग जो है अपने अपनी जो है आकर के लॉजिक जो है वो पेश कर रहे हैं, तरह तरह की वो बातें कर रहे हैं, और इसके अंदर एक अजीब सी हैपहैज़र्ड सी सिचुएशन पैदा हो चुकी है। यहाँ पर मैं एक बात करूंगा कि एक बहुत ही जबरदस्त किस्म की जो फिल्म थी रोज क्रू की, जिसका नाम था ए ब्यूटीफुल माइंड, और ये हमारे एक मशहूर साफ़ी ने इसके ऊपर एक बहुत ज़बरदस्त कॉलम लिखा था। तो उसके अंदर वो लिखते हैं कि इस फिल्म की कहानी एक हकीकी शख्स की ज़िंदगी पर मबनी है। जॉन तौश एक ज़हीन तालिब इल्म थे, रियाजी और माशियात के माहिर, अमेरिका की आला तज़किया में पढ़े और पढ़ाते भी रहे, पीएचडी किया। तो फिर माशी नजरियाती जो है बारे में उन्होंने बताया कि किस तरह से उन्होंने मुख्तलिफ जो है अपनी जो है थ्योरीज पेश की, और जो थ्योरीज थी वो ना सिर्फ के आगे सराही गई बल्कि उनको बहुत जो है अच्छी तरह से दिखाया गया। तो इस फिल्म के अंदर जॉन तौश को दिखाया गया है कि किस तरह से जब वो अपनी पीएचडी की तालीम के लिए यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ रहे थे तो किस तरह से जो है उनको जो है तरह तरह के ख्यालात आते थे। वो जो है एक फिल्म में दिखाया गया कि यूनिवर्सिटी में इनका एक रूममेट होता था, एक बहुत ही भला सा नौजवान होता है जो उन्हें खुश रखने की कोशिश करता था। डॉक्टरेट करने के बाद जो है वो दिखाया है उसके अंदर कि एक पेंटागन का एक आला अफसर आकर के उनसे मिलता है, और मिलने के बाद जो है उनको कहता है कि भाई हमारे पास जो है रशिया की खुफिया एजेंसी जो है
اس کے جو ہے یو ایس اے کے خلاف وہ سازش کر رہی ہے، اور اس کے بہت سارے جو ہے میسیجز ہم ڈیکوڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر وہ ہم ڈیکوڈ نہیں کر پا رہے. تو آپ اس میں ہماری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ تو وہ ان کی جو ہے ساتھ مل کر کے جو ہے پینٹاگون کے ساتھ جو ہے ان کے لیے جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ایک عجیب سے خوف ہوتا ہے کہ کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے. اس کو طرح طرح کے لوگ نظر آتے ہیں اور جب بھی اس کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ اس کا جو روم میٹ ہوتا ہے اس کے پاس وہ جاتا ہے، اور جا کر کے اپنے بارے میں، اپنی جو بھی اس کی فیلنگ ہوتی ہے ان کے بارے میں اس کو شیئر کرتا ہے. وہی روم میٹ جو ہے اپنی ایک بھتیجی، جو پیاری سی ایک بچی ہوتی ہے، اس سے بھی ملواتا ہے. تو یہ ساری کہانی چل رہی ہوتی ہے. اس کے بعد اس کی شادی ہو جاتی ہے. شادی ہونے کے بعد وہ یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اپنی بیگم سے وہ شیئر نہیں کرتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک دن جو ہے کہیں یونیورسٹی کے اندر جا کر کے جو ہے لیکچر دے رہا ہوتا ہے. اس دوران اس کو لگتا ہے کہ اس کا کوئی پیچھا کر رہا ہے، اور جب وہ جا کر کے جو ہے پینٹاگون والوں سے مل کر کے ان کو بتاتا ہے کہ اس کا جو ہے پیچھا کیا گیا ہے اور بہت سے لوگ اس کے پیچھے لگے ہوئے، تو وہ کہتے ہیں کہ یقیناً وہ جو ہے رشیا کی خفیہ ایجنسی کے لوگ ہیں جو تم کو پکڑنا چاہتے ہیں. اور ایک دن جب وہ لیکچر دے کر کے جا رہا تھا تو اس کو جا کر کے پیچھے سے جو ہے انہوں نے پکڑ لیا، پکڑ کر کے اس کو انجیکشن لگایا، اور انجیکشن لگانے کے بعد جب اس کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے آپ کو ایک اسپتال کے اندر پایا. اور اسپتال کے اندر جب وہ گیا تو جو ہے اس کو پتا چلا کہ اس کو ایک بیماری ہے، شیزوفینیا. اور یہ اس کو جو ہے اس کے اندر زنجیروں سے باندھ کر کے الیکٹرک شاک لگا کر کے اس کا علاج کیا جا رہا ہے. جب اس کی بیوی کو یہ بات پتہ چلی تو اس کی بیوی نے اس کو اس بات پہ یقین نہیں کیا، مگر جب اس نے اپنی طور پہ تحقیق کی تو اس کو پتا چلا کہ پینٹاگون کا کوئی ایسا افسر نہیں تھا، پینٹاگون کے کوئی لوگ اس سے ملے نہیں تھے. اس کا روم میٹ جو تھا کوئی بھی جو ہے اس طرح کا کوئی آدمی نہیں تھا، وہ اکیلا رہتا تھا. اور جو ہے اس کے بعد باقی باتیں ہیں کہ بھئی کس طرح سے اس نے اپنی علاج سے چھٹکارا پایا، کس طرح سے اس نے جو ہے اپنا علاج کیا، اور کرنے کے بعد جو ہے اس نے جو ہے بہت بڑا جو ہے نوبل انعام جو ہے معاشیات کے حوالے سے اس نے حاصل کیا. تو ہمارے معاشرے کے اندر بھی اس طرح کے لوگ موجود ہیں کہ جو سمجھ رہے ہیں کہ چاہے وہ عالم کی صورت میں ہو، چاہے وہ مولوی کی صورت میں ہو، کہ بھئی ہمیں جو ہے اس لیے پیدا کیا گیا ہے، انہیں طرح طرح کی ہمیں پیدا کیا گیا ہے اور ہر مسئلے کا حل ہمارے پاس موجود ہے. وہ اپنی اپنی تھیوریز پیش کرتے ہیں. یہی طرح کے لوگ ہمارے ڈاکٹرز ہو گئے، ہمارے تاجر ہو گئے، ہمارے سیاستدان ہو گئے، ہمارے بیوروکریٹ ہو گئے، ہمارے کسان ہو گئے. ہر طرح کے لوگ جو ہے اس طرح کے آپ کو جو ہے نظر آئیں گے ہمارے معاشرے کے اندر پھیلے ہوئے ہیں، جو کہ اپنے آپ کو بہت زیادہ عقل کل سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ تمام مسئلوں کا حل ہے. اور اسی مسئلے کے وجہ سے آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے ہیں. لڑنے کے بعد جو ہے ایک دوسرے کو توجیہ پیش کرتے ہیں. ایک دوسرے کے اوپر اگر عالم ہوتے ہیں تو کافر ہونے کا جو ہے لیبل لگاتے ہیں، اگر وہ سیاستدان ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کے اوپر غدار ہونے کا الزام لگاتے ہیں. اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہی صحیح ہے اور دوسرے لوگ غلط ہیں. وہ اس بات کو نہیں سوچتے کہ ایکچولی معاشرے کے اندر، دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے، اس سے کس طرح سے نمٹنا ہے، کیا کیا سمجھوتے کرنا ہے اور کیا کیا نہیں کرنا ہے. تو یہ تمام علامتیں اگر آپ دیکھیں جو کہ میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہے، وہ تمام علامتیں اس وقت ہمارے ارد گرد لوگوں کے اندر موجود ہوں گی اور بہت ساری چیزیں چل رہی ہوں گی. تو میری درخواست ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے خدا را بچیں اور اس طرح سے نہ کریں. اور جن جن کو ضرورت ہے اس علاج کی، ان کو اسی طرح جان کیش کی طرح جو ہے زنجیروں سے باندھ کر کے ان کو الیکٹرک شاک لگا کر کے ان کا علاج کیا جائے. کیونکہ اگر ہم نے ابھی بھی اس طرح کی چیز نہیں کی تو پھر میں یہ بتا رہا ہوں کہ بہت دیر ہو جائے گی، اور اس دیر ہونے کے بعد جو کچھ ہوگا وہ ہمارے ہاتھ سے جو ہے، سمجھے کہ بس ایک ایج ہمارے پاس ہے، ایک سرا ہمارے پاس ہے. اگر وہ سرا بھی نکل گیا نا تو پھر ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر ریحان منور کو اجازت دی ہے. اپنے گھر والوں کا بہت بہت خیال رکھیے گا. اور اس مٹی کے لیے آپ کو جو ہے وقت ملا ہے، اپنے آس پاس، اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھیے جن کو جو ضرورت ہے، چاہے ان کو مالی مدد کی ضرورت ہے، ان کو جو ہے راشن کی ضرورت ہے تو ان کو راشن دیے. اور اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ناگانی سے، اس پینڈیمک سے ہمیں نکالے، اور اللہ تعالیٰ ہمارا ناصر اور حافظ بنے. اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر ریحان منور کو اے بی انسٹیٹیوٹ آف کمیونیکیشن اینڈ کاؤنسلنگ سے اجازت دی ہے. اللہ حافظ.